پیر و مرشد کی نظر بگڑی سوار دیتی ہے، فیض و برکت، راحت و سکون مقدر بن جاتا ہے۔ آپ بھی چاہتے ہیں کہ پا جائیں اپنے مرشد کی توجہ؟ 12 روزہ مدنی کورس، جس کے متعلق امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ فرماتے ہیں، کاش میری یہ تمنا میرے مدنی بیٹے پوری کریں، کہ میری تمنا، میری آرزو، میری خواہش یہ کہ میرا ہر مدنی بیٹا 92 دن میں ایک مرتبہ 12 روزہ مدنی کورس کرے۔ ہے کوئی آپ سے ہر 92 دن میں ایک مدنی کورس، تاکہ بیٹری بھی اپنی چارج ہوتی رہے، وہ یہ کردار خاص کورس ہے۔ آپ بھی امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کی اس تمنا کو پورا کیجئے اور ہر 92 دن میں ایک مرتبہ امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کے پسندیدہ 12 روزہ مدنی کورس کرنے کی نیت فرما لیجئے۔ آپ اپنی نیتیں، اپنا نام، شہر کا نام، ذمہ داری، کابینہ، عمر لکھ کر اس نمبر 03111202220 پر ایس ایم ایس فرمائیے یا ای میل madanicourses@madaniinamat.net پر میل فرمائیں۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے۔